بس اب بس اب ٹھیک ہے معاملات Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے دوستو بزرگو میرے عزیز ساتھیو دور نزدیک دعائے میں منو سارے سے رکھیے تے سب بسم اللہ کی آیا ہوں سارے دوستوں بزرگوں السلام علیکم بہت بہت سلام عرض یہ ہے کہ یہ شادی نہیں محفل خوشی نہیں محفل سارے دوست اکٹھے ہوئے ہیں راجا محمد اعظم صاحب نے بیٹے نہیں خوشی راجا عمر صاحب نے نہیں اللہ تعالیٰ نے خوشیاں نصیب کرے اور اللہ تعالیٰ خوشیوں توڑ کر اس کے بعد قاضی فرید صاحب اور راجا فرید بابر صاحب انہوں نے میں اسٹیج دے دعو دینا برائے مہربانی کر کے اسٹیج دے آ جائے اور محفل لگا شروع کر قاضی فرید صاحب راجا فرید بابر صاحب برائے مہربانی اسٹیج تک نصیب لے آؤ تارا چاند خیر اس سرکار مبارک کی تھی اور سرکار پولیس نے خیال ادار کیتا کہ رکے محبوب دے وچ گرمی رکے محبوب دے وچ گرمی ٹھہرے کہ پسینے دے نال قطرے ویکھن چوری تے مصر موتیاں دے رکھن دبیاں دے وچ پا قطرے عرش خطوں دی خوبی نوں پھل جاوے چمکن مکھ پر ایسے صفا قطرے رکے عرش گردا گل گویا تارا چن نے شبنم نے یا قطرے کسی اور جی بڑھنے سے جی شاہ کے ہوش کر ایڈا مدوش رہو ہوش کر ایڈا مدوش رہو پھر زندگی غافل میدان کچھ نہیں جس سے نال تو پھولا پیار کیتا ہے دنیا دا سازو سنون کچھ نہیں اچھے کھٹ رہا جو کوئی کھٹ نہیں اگر جانا ہے ایسے ساتھ کچھ نہیں شاید جانی ہوئے غافل سے کیا میڈیا اچھا تھا کہ کوئی لفظ میرے کلام جیڑی یارا سبحان تیری مجرم بے شک صدیق مال سے ہے میری کتے نو جنت مہربانی تیری ایک میں اپنے ہی پسند نہ شیر پسند سنا سنا میں بے شمار دوا پایا دیکھی جو ہے محفوظ کے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن العزة لله جميعا لله العزة ولرسوله وللمؤمنين آج نئے خوبصورت محفل ساڈے عزیز دولہ راجا عمر صاحب جنہاں نے خوشی دے سلسلے اساں سارے اکٹھے ہوئے ہیں جناب دوستی ساڈے عزیزاں ملک ارسلان صاحب اور خصوصی چار جناب راجا تکاثر صاحب راجا نعیم صاحب راجا باسط صاحب راجا حارث صاحب اور جناب راجا واسط صاحب راجا عادل صاحب زیر نگرانی راجا ملازم حسین راجا محمد اعظم چودھری محمود صاحب راجا رمضان چودھری نعمان صاحب باقی بھی جتنے یاد کرنے والے مدد کرنے والے ساتھی بزرگ بیٹھے ہو مہربانی تسانی اپنے محفل تے کوشش کرسا میں چھوٹا بھائی راجا فید تسان جڑا ٹائم تسان بھی کوشش کرے آسان کرا اچھا گزرے ہن مختصر جا ساز ہو تو پھر انشاءاللہ تسان شیئر کرا رہے Thank you.
ہاں جی ملک جی چودھری محمود راجہ رمضان چودھری نوان
اور اساں نے پائیے جناب بڑی محبت کرتے ہیں جناب ڈاکٹر راجا قدیر صاحب راجا کامران خان راجا سلیم اور ساڈے جی جناب ملک موس گاوٹو سونے رب دی بارگاہ بابا عطا اللہ لاہوری التجا کردا ہے اس ویلے نے حوالے نال جس جڑا ویلا سارے مالک مسلمان نے چاہتا ہے یا اللہ میری خلاصی محبت نال فرمایا اپنی مہربانی نال فرمایا تے بابا لکھتے نے تیرا ایک فضل درکار میں Thank you.
مهرباني من سوني ربنيا ساري بائي من برسلان صاحب نے چاہت سے اس نے مطابق میں ایک دلیا شیر پیش کرنا لکھے آگے ہو رہا میرے مولا تیرا تیرا نا لگے تیرے آسرے تے رائی چلیا دور کرا مالا میں باہر جانا رسول مختار مولا میرے مولا ابراہیم خلیل دی عاملت میری چیخات کری گلزار مولا اشتركوا
Yeah.
ترجمة
صاحب اور جولا صاحب نے یہ خصوصی محبت ہے اس نے مدعا بنا اس نے مدعا بنا
Yeah.
I'm gonna make you mine.
راجا استعمال راجا ادرار راجا صاحب راجا سمان راجا ساجد راجا علي رئيس راجا ادرام راجا زبير جناب منكر سلام صاحب راجا رمضان راجا نعيم راجا عادل افغانيرا راجا تقافت صاحب
رسول الله كريم عليه الصلاة والسلام نے پیاری پیاری شان مارے عزیز جنہیں ملک برادران کوٹ اتیار تو تشریف لے آئے جنہیں دی جاتے ہیں اپنا کشمیر پٹوار ویب ٹی وی ساڑے بھائی جناب سمرین صاحب اور انہوں نے ساتھی انہوں نے محبت نہ مدعا ہے انہوں نے فرمائش ہے سرکار نے بارگاہ میں دو چار بول میں کوشش کر سا چلو میں ایک نعت پیش کر رہا ہوں بعد میں بالخصوص دولا صاحب لکھنا نہ لکھنا ہے
میاں صاحب نا روایتی انداز ہے میاں صاحب سرکار کی دو چار غزلیں سرکار فرمانے نالیا شاہ اس کو کریں گے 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 ا
ورزات جمبر صاحب ورزات جانی صاحب راجع اصد صاحب جانگیر مرزا صاحب ورزادر مرزا صاحب انہانی مصادران اتوچار بورپر صاحب اس کے بعد سر گیا سن علی دنیا میں جس رہا دوستا فراج کا موقع گیا اس نے مطابع کیونکہ چاہت دوستا بھی
Yeah.
محمد سرور کوثر مرحوم انہاں کی یاد کرنے آیا ہوں کہ جناب ڈاکٹر قدیر صاحب الطاف بھائی راجا سنیت راجا کامران ملنگ ان دی خدمت ہے جناب میں شہید زہیر علی دو چار بول سنا دیا Thank you.
Yeah.
بسم الله كراو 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 راجع سبورة جاتي سبورة بيعني مني دلداري جيكرني ساري أبراني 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 مين كناني مدريكا بسان دبرسا بسا بسا كترا بول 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 بول
Thank you.
میں